सब्सक्राइब टू शाकिर आबिदी ऑफिशियल। आज से ये 6 काम कर लें, सिर्फ छोटा छोटा ये 6 काम कर लें, आपको इंशाअल्लाह 83 साल 83 ईयर्स 83 साल से ज़्यादा की इबादत का सवाब अल्लाह तबारक व तआला अता फरमा देगा। बहुत छोटा छोटा काम है, इंतहाई छोटे छोटे काम है, छोटे छोटे अमाल हैं। अगर आज से आपने सिर्फ 5 दिन कर लिया, सिर्फ 5 दिन, पूरी ज़िंदगी नहीं कह रहा हूँ मैं, एक इंसान की ज़िंदगी होती है 83 साल तक, 80 साल तक, 60 साल तक, 70 साल तक, लेकिन अगर आपने ये 5 दिन ये छोटे छोटे काम कर लिए तो इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह आपको 83 साल से ज़्यादा इबादत करने का सवाब मिलेगा। क्योंकि आज 20 रमज़ान है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि शब क़दर को रमज़ान के आखिर अशरे की ताक रातों में तलाश करो, यानी बेजोड़ रातों में, यानी 21 की रातों में, 23 की रात में, 25 की रात में, 27 की रात में और 29 की रात में। ये 5 रातों में शब क़दर को तलाश करो। अब अगर आप 5 रात पूरी रात जाग कर इबादत करें तो नूरुन अला नूर, लेकिन अगर आप पूरी रात जाग कर इबादत नहीं कर सकते तो कम से कम 5 रातों में ये छोटे छोटे अमाल कर लीजिए। 21 की रात में, 23 की रात में, 25 की रात में, 27 की रात में और 29 की रात में। ये इन 5 रातों में बहुत छोटे छोटे अमाल बताने वाला हूं। अगर आपने इस पर अमल कर लिया तो इसका मतलब ये हुआ कि आप 83 साल से ज़्यादा तक इबादत करते रहे। ऐसा ऑफर किसे मिलता है? अगर किसी के सामने 5 बक्से रख दिए जाएं और कहा जाए कि इनमें से किसी एक बक्से के अंदर हीरे जवाहरात सोने चांदी भरे हुए हैं और आप चाहो तो कोई एक ले जाओ और आप चाहो तो पूरे 5 उठाकर ले जाओ, लेकिन ये घर जाकर मालूम होगा कि हीरे जवाहरात किसमें हैं, तो हम में से हर आदमी जो अक्लमंद होगा वो 5 बक्से उठाकर ले जाएगा और घर में जाकर खोल कर देखेगा। अगर हमें यह इम्कान हो कि इसमें हो तो हम गालिब गुमान की बुनियाद पर कि हो सकता है इसमें हो, सिर्फ उसी एक बक्से को घर नहीं लाएंगे। तो इसलिए रमज़ान के इन आखिर अशरे की 5 ताक रातों में से कोई एक रात हदीस की बुनियाद पर शब क़दर है और उसमें आपको ये 6 काम छोटे छोटे करने हैं। अगर आपने ये कर लिया तो इंशाअल्लाह आपकी और हमारी मग़फ़िरत भी होगी और अल्लाह ने चाहा तो 83 साल से ज़्यादा की इबादत का सवाब भी मिलेगा। पहला काम ये करना है कि हमें मग़रिब की नमाज जमात के साथ पढ़नी है। हमें मग़रिब और इशा की नमाज जमात को मिस नहीं करना, हर हाल में जमात के साथ नमाज पढ़नी है। उसकी वजह यह है कि अगर आपने इन 5 रातों में मगरिब की नमाज जमात के साथ पढ़ी और उन 5 रातों में से कोई एक रात शब क़दर है तो इसका मतलब यह हुआ कि आप 83 साल से ज़्यादा तक मगरिब की नमाज आप जमात से पढ़ते रहें। और जमात से पढ़ने के बाद आप सुन्नत पढ़ते हैं, नफिल पढ़ते हैं, उसके बाद 6 रकत नमाज अव्वाबीन नफिल पढ़ लिया करें। साहबे कराम का ये मामूल था कि अव्वाबीन पढ़ते थे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अहियानन अव्वाबीन पढ़ लिया करते थे। तो अव्वाबीन की बड़ी फजीलत है। तो आप 6 रकत नमाज 2-2 सलाम से ने 2-2 रकत करके 6 रकत मगरिब के नमाज के बाद वही मस्जिद से बाहर आने से पहले पहले 6 रकत नमाज आप अव्वाबीन की पढ़ लें। अगर इन 5 रातों में आपने अव्वाबीन पढ़ लिया तो इसका मतलब ये होगा कि आप 83 साल से ज़्यादा तक अव्वाबीन की नमाज पढ़ते रहे। तो एक अव्वाबीन पढ़ना है। दूसरे नंबर पे काम ये करना है कि अगर आपने पूरे महीने तहज्जुद की नमाज अदा की है तब तो नूरुन अला नूर, लेकिन अगर आपने नहीं किया है और आज से हर रात तहज्जुद का एहतमाम कर ले, अगर वो भी नहीं होता है तो कम से कम 21 की, 23 की, 25 की, 27 की और 29 की, इन 5 रातों में लाजमी तौर पर मिस ना करें, लाजमी तौर पर तहज्जुद की नमाज अदा करें। आप सहरी खाने उठते ही हैं, 10 मिनट पहले उठ जाएं, 10 मिनट पहले ही सहरी से फारिग हो जाएं, वज़ू करें, 4 रकात या 8 रकात। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल ज़्यादातर 8 रकात का रहा है, तो आप 8 रकात तहज्जुद के पढ़ लें। सहरी करने के लिए उठते हैं, जल्दी सहरी कर लें तो बाद में पढ़ लें, या पहले तहज्जुद पढ़ लें फिर बाद में सहरी कर लें। बहरहाल सुबह का वक्त शुरू होने से पहले पहले तहज्जुद की नमाज इन 5 रातों में अदा कर लें। अगर आप इन 5 रातों में तहज्जुद की नमाज अदा कर लेते हैं तो इसका मतलब ये होता है कि आप 83 साल से ज़्यादा तक
تہجد کی نماز ادا کرتے رہے، کیونکہ ان 5 راتوں میں سے کوئی ایک رات شب قدر ضرور ہے، اور شب قدر کی ایک رات کی عبادت 83 سال سے زیادہ کی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے لیلۃ القدر خیر من الف شہر، کہ شب قدر یہ 1000 مہینوں کی عبادت سے زیادہ بہتر ہے، اور 1000 مہینے کو جب ہم ڈیوائیڈ کرتے ہیں سال کے اوپر تو یہ 83 ایئرس بنتے ہیں، 83 سال کے آس پاس بنتے ہیں۔ تو تہجد کی نماز ان 5 راتوں میں ضرور پڑھیں۔ یہ 2 عمل ہوا۔ تیسرا عمل ہمیں یہ کرنا ہے کہ اس میں ایک مرتبہ صلاۃ التسبیح پڑھنی ہے۔ ان 5 راتوں میں ہمیں صلاۃ التسبیح ایک مرتبہ ضرور پڑھنی ہے۔ اگر ہم ایک مرتبہ صلاۃ التسبیح پڑھ لیں تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ 83 سال سے زیادہ تک ہم لگاتار صلاۃ التسبیح پڑھتے رہیں۔ تو پہلا کام اوابین پڑھنا، دوسرا کام تہجد پڑھنا، تیسرا کام صلاۃ التسبیح پڑھنا، اور چوتھا کام درود شریف کا ورد کریں کم سے کم ان 5 راتوں میں۔ یہ تو پوری زندگی آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود پاک پڑھنی ہی چاہیے ہمیں، کیونکہ آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم ہی ہماری جان ایمان ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہمارے لیے جان ایمان ہے، تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حق ہے کہ ہم آپ پر درود و سلام کی ڈالی نچھاور کرتے رہیں، درود و سلام کا نذرانہ پیش کرتے رہیں۔ تو ان 5 راتوں میں کم سے کم ان 5 راتوں میں 100 مرتبہ، اللہ نے جن کو جتنی زیادہ توفیق دی ہے، 1000 مرتبہ، 2000 مرتبہ، 10,000 مرتبہ، 500 مرتبہ، جن سے جتنا ہو سکے اتنا کرے، لیکن کم سے کم 100 مرتبہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پہ درود پاک پڑھیے۔ اس کا مطلب یہ ہوگا کہ آپ اگر ان 5 راتوں میں پڑھ لیتے ہیں تو 83 سال سے زیادہ تک نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر درودوں کا نذرانہ پیش کرنے کا ثواب آپ کے نامہ اعمال میں لکھ دیا جائے گا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اگلا کام جو ہمیں کرنا ہے وہ یہ کہ ہم شب قدر میں یعنی 5 راتوں میں صرف کم سے کم ان 5 راتوں میں 100 مرتبہ، کم سے کم زیادہ جتنی مرتبہ کر سکتے ہیں آپ، کم سے کم 100 مرتبہ لا الہ الا اللہ کا ورد کریں۔ یہ جہنم سے خلاصی کی ایک گارنٹی ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ، جو آدمی لا الہ الا اللہ کہے گا وہ جنت میں داخل ہوگا۔ اور پھر حضور کی دوسری حدیث ہے من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ دخل الجنہ، جس آدمی نے اپنی زبان سے آخری کلمہ، آخری الفاظ اور آخری جملہ لا الہ الا اللہ نکالا وہ جنت میں داخل ہو گیا۔ اس لیے ان 5 راتوں میں لا الہ الا اللہ اس کا ورد کرنا ہے آپ کو کم سے کم 100 مرتبہ، زیادہ جتنا بھی کر سکتے ہیں۔ اس کا مطلب ہوگا کہ آپ 83 سال تک یا اس سے زیادہ تک لا الہ الا اللہ کا ورد کرتے رہیں۔ اگر آپ کو قرآن کریم پڑھنا آتا ہے تو آپ ہر شب قدر میں یعنی 5 راتوں میں آپ کو سورہ یاسین کی تلاوت کرنی ہے، سورہ ملک کی تلاوت کرنی ہے، سورہ رحمان کی تلاوت کرنی ہے۔ اگر ان تینوں کا وقت نہ مل سکے تو کم سے کم سورہ یاسین کی تلاوت تو لازماً کرنی ہے۔ اور اگر آپ کو پڑھنا نہیں آتا ہے تو جو پڑھنا جانتا ہے کوشش کریں کہ ایک آدمی کو ہائر کریں۔ 5 سے 8 منٹ لگتا ہے نارمل، اگر کوئی بہت دھیرے دھیرے پڑھے تو 10 منٹ کا وقت لگتا ہے سورہ یاسین کے پڑھنے میں۔ کسی کو پڑھنے کے لیے کہیے اور آپ بیٹھ کر سورہ یاسین کو سنیے، پڑھنے والے کو بھی ثواب ملے گا اور سننے والے کو بھی۔ اور کتنے دنوں کا؟ ان 5 راتوں میں آپ نے یہ عمل کر لیا تو 83 سال 83 ایئرس سے زیادہ آپ کو سورہ یاسین پڑھنے یا سننے کا ثواب ملے گا۔ اور آگے اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ اللہ کے نبی، اگر میں شب قدر کو پا جاؤں تو کیا کروں، کیا دعا مانگوں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ عائشہ اگر تم شب قدر کو پا جاؤ تو اس میں یہ دعا کرو اللہم انکا عفو کریم تحب العفو فاعف عنی۔ اے اللہ آپ معاف کرنے والے ہیں، معافی کو پسند کرتے ہیں، آپ کریم ہیں، لہذا اے پروردگار عالم ہمیں بھی معاف کر دیجیے۔ تو یہ 6 اعمال ہم نے بتائے آپ کو، اگر آپ ان 5 راتوں میں اس کا اہتمام کر لیتے ہیں تو آپ اگر پوری رات بھر نہیں بھی جاگتے تو بھی آپ کو 83 ایئرس 1000 مہینوں سے زیادہ کی عبادت کا ثواب مل جاتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب لوگوں کو
اس پر عمل کر کے زیادہ سے زیادہ اپنے نام اعمال میں نیکیاں جمع کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ Subscribe to Shakir Abidi Official.